جاتی ترکی کے حوالے سے افسوسناک خبر، اللہ تمام مسافروں کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ دوستو اگر آپ کو ہماری ویڈیوز پسند آتی ہے تو آپ ہماری ویڈیوز کو لائک اور شیئر کیا کریں تاکہ اس سے ہمارا حوصلہ بڑھے، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن پر ضرور کلک کریں تاکہ ہماری ہر آنے والی ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔